الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیا حال ہے آپ سب کا؟ آج ہم بنانے جا رہے ہیں بن گوبھی اور ہری پیاز کی سبزی، جو بہت ہی مزے کی بنتی ہے. تو اس کے لیے ہم نے ایک بن گوبھی لی ہے، ہم نے ہری پیاز لی ہے تقریباً چار، ایک چھوٹی پیاز لی ہے، تڑکا لگائیں گے اسے، دو ہری مرچ تڑکے میں ڈالیں گے. یہ ہمارا ہوم میڈ مسالہ ہے جو ہم گھر پہ بناتے ہیں، ہلدی، نمک حسب ذائقہ، کھٹا بنا زیرہ ہے اور یہ کالی مرچ ہے. اور ٹماٹر لیے ہم نے تین اور تھوڑا سا تیل پکانے کے لیے. تیل ڈال دیں گے اور اس میں پہلے پیاز ڈالیں گے، مرچ ڈالیں گے. اچھا، پیاز اور ہری مرچ کو صرف دو منٹ تک فرائی کریں گے، زیادہ دیر نہیں. پھر اس میں ٹماٹر ڈال دیں گے، چولہا میڈیم پہ رکھیں گے. دو منٹ تک فرائی کریں گے. اب ہم مسالہ ڈال دیں گے، اور ٹماٹروں کو اچھے سے پیس لیں گے. پانی بالکل بھی نہیں ڈالیں گے. مٹر بھی ہم نے ڈال دیا ہے اس میں، تاکہ مٹر بھی اس کے ساتھ ساتھ پک جائے. تقریباً پانچ منٹ تک تو مٹر کو پکائیں گے ہلکی آنچ پر، ڈھکن لگا دیں گے تاکہ یہ پک جائے. پانچ منٹ ہو گئے، اب ہم اس میں گوبھی ڈال دیں گے. چولہا ہم سلو ہی رکھیں گے، سلو پہ بہت ہی اچھا مزے کا بنے گا. نمک آپ چیک کر لیجیے گا، اب ہم اس کو پانچ منٹ تک تیز، تھوڑے سے تیز چولہے پہ پکائیں گے، ڈھک کے نہیں رکھیں گے. اب ہم بیچ میں مرچیں بھی ڈال دیں گے اور پیاز بھی ڈال دیں گے. ہری پیاز ڈالنے کے بعد ہم اس کو صرف پانچ منٹ تک پکائیں گے، پھر بھی اسی تیار ہو جائے گا. اچھا، ہماری یہ سبزی بغیر ڈھکن کے تیار ہوئی ہوئی ہے. اگر اس کے اوپر ڈھکن رکھیں گے تو یہ بہت زیادہ نرم ہو جائے گی، تو یہ بغیر ڈھک کے پکائیے. اب ہم اس میں ڈش میں ڈالیں گے. ماشاءاللہ، بہت ہی مزیدار سبزی بن کر تیار ہوئی ہوئی ہے. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجیے، شیئر بھی کیجیے، لائک بھی کیجیے اور دعاؤں میں یاد بھی کیجیے. جزاک اللہ خیر.